बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एहतजाजी काफिला नहीं रुक रहा, आगे बढ़ता चला जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है। अली मिन गंडापुर नारे भी लगवा रहे हैं इमरान खान के हक में। हुकूमत इतनी बुखला गई है, इतने पागलपन का शिकार हो गई है, इतनी हवास बाख्ता हो गई, इसके इतने हाथ पांव फूल गए हैं कि एहतजाज की कॉल तो डी चौक की है जो कि इस्लामाबाद में है, लेकिन उन्होंने रावलपिंडी में अडयाला जेल की तरफ जाने वाले रास्तों को भी बंद कर दिया है, वहां भी कंटेनर लगा दिए हैं, हत्ता कि सिक्योरिटी भी बढ़ा दी है। इतने खौफजदा हैं, ये इतने खौफजदा हैं कि इन्होंने सैकड़ों किलोमीटर दूर, 400 किलोमीटर दूर शहर जैसे लाहौर है उसको भी बंद कर दिया है, सियालकोट को बंद कर दिया है, दीगर शहरों को बंद कर दिया है। इतना बुरा हाल है, इतने बुखला गए हैं क्योंकि अवाम में इनके लिए नफरत, गम और गुस्सा बढ़ रहा है। और लाहौर के मनाजिर भी मैं आपको बताऊं, जो लोग वहां से आने जाने की कोशिश कर रहे हैं इतने परेशान हैं, गालियां और बददुआएं दे रहे हैं हुकूमत को कि इस्लामाबाद में अगर एहतजाज हो रहा है तो लाहौर को बंद करने की क्या जरूरत है, अगर बंद करना ही है तो। ये सारा गुस्सा हुकूमत के खिलाफ जा रहा है, हत्ता कि सिफारत खानों तक मामला पहुंच गया है और सिफारती अमला जो मुख्तलिफ सफारत खानों का है उन्होंने भी अपने आप को महदूद कर लिया है, क्योंकि जो हालात हुकूमत ने पैदा कर दिए हैं वो सबके सामने हैं। कील भी फेंके हैं जो कि बड़े खौफनाक हादसे का सबब बन सकते हैं कि अगर कोई गाड़ी आ रही है, कोई फैमिली आ रही हो, जिस तरह कील फेंके हैं, अचानक टायर बर्स्ट कर जाए तो उससे खुदा न खास्ता खौफनाक हादसा हो सकता है। लेकिन हुकूमत को लगता है इसकी कोई परवाह नहीं, और बाकायदा इस तरह आईजी इस्लामाबाद जाकर पुलिस वालों को कह रहे हैं जैसे उन्होंने कोई जंग करवानी है, कि जैसे उनसे लोग मरवाने हैं, जैसे उनसे कोई हमला करवाना है, कि किसी को छोड़ना नहीं है, एक्शन करना है, आपने एक्शन करना है। वो बाकायदा उनको इस तरह से कुछ जोश दिलाने की कोशिश कर रहे हैं कि पता नहीं क्या कर देना है आपने। 18 लोग कम से कम, जब मैं वीडियो बना रहा हूं, कम से कम 18 लोग गिरफ्तार कर लिए, जिनमें खवातीन भी हैं। जो भी डी चौक पर नजर आ रहा है उसको गिरफ्तार किया जा रहा है। असल खौफ इनको खैबर पख्तूनख्वा से आने वाले काफिले का है। इतनी पुलिस और उनके पास रबर बुलेट्स, आंसू गैस के शेल्स और पता नहीं क्या क्या पहुंचा दिया गया है। दूसरी तरफ से भी तैयारी पूरी है और ये राउंड तहरीक इंसाफ जीत रही है। सबको नजर आ रहा है तहरीक इंसाफ जीत चुकी है। एहतजाज होने से पहले ही, डी चौक पहुंचने से पहले ही वो जीत चुके हैं, क्योंकि हर तरफ सिर्फ यही खबर है। हुकूमत ने खुद इतनी अफरा तफरी फैला दी है, कर्फ्यू का समा लगाकर ये एहतजाज भरपूर कामयाब करवा दिया है। पूरी दुनिया को बता दिया है कि एहतजाज हो रहा है यहाँ पर इंसानी हुकूक के लिए, अदलिया की आज़ादी के लिए, और ये जो आईनी तरमीम लाना चाह रहे हैं उसके खिलाफ ये एहतजाज हो रहा है। फिर इसके नताइज भी निकलने लगे हैं और लाहौर बार की तरफ से आजम नजीर तारड़ वजीर कानून से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया गया है और लाहौर बार भी खड़ी हो गई है। पहले मैंने आपको बताया इस्लामाबाद के तमाम वकला, इस्लामाबाद वफाकी दारुल हुकूमत शहर इक़्तिदार की तमाम बार्स ने कह दिया है कि हम एहतजाज करेंगे, मज़ाहमत करेंगे आईनी तरमीम के खिलाफ। पीर को उन्होंने ऑल वकला कन्वेंशन, ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन का एहतमाम किया हुआ है। और लाहौर की तरफ से भी, जो सबसे बड़ी बार कही जाती है, वहां से भी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ के इस्तीफे का मुतालबा आ गया है, जो उनकी अपनी बार है। वहां से वो कह रहे हैं कि वकला को गिरफ्तार किया जा रहा है, हम इसके खिलाफ हैं। जो सुप्रीम कोर्ट ने, काजी फैसा ने गैर आईनी, गैर कानूनी बेंच बनाकर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की खिलाफ वर्जी करके ऑर्डिनेंस के तहत जो फैसला दिया है उसको भी नहीं मानते, तो वकला भी निकल आए हैं। इमरान खान का सब्र, इमरान खान का जेल में रहना और उसका पैगाम, वहां से जो जज्बाती पैगाम आया है उसने काम दिखा दिया है और बड़ी बड़ी कामयाबी आ रही हैं। विकटें उड़ रही हैं, नून लीग के अपने लोग उनका साथ छोड़ रहे हैं, खुद घबराए हुए हैं कि हमारे साथ क्या होगा, बददिल हो रहे हैं, अफसुर्दा हैं, मायूस हो रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं, हमसे क्या करवाया जा रहा है, उनको कुछ समझ नहीं आ रही। और वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि ये इक़्तिदार इनको मिलना ही नहीं चाहिए था, इसके हकदार नहीं थे, अमानत में ख़यानत की गई है, उसकी वजह से ये हो रहा है। अब मैं एक एक चीज़ आपके सामने रखूंगा कि किस तरह से ये सारी गेम इस वक्त बदल रही है। अभी तो डी चौक पहुंचे नहीं, इस्लामाबाद पहुंचे नहीं, तो पहले ही देखिए कामयाबियां नजर आ रही हैं, हुकूमत की बौखलाहट नजर आ रही है, आलमी सतह पर ये इशू उठता नजर आ रहा है। पूरे पाकिस्तान को पता लग रहा है कि ये हुकूमत बिल्कुल गलत कर रही है, सबको पता लग रहा है। इमरान खान के मुखालिफिन, उस पर तनकीद करने वाले, आज वो भी ये मान रहे हैं कि जी सारा कसूर हुकूमत का है, ये सब हुकूमत करवा रही है, इनको आईनी हक नहीं दे रही, जलसे की इजाज़त नहीं दे रही। अब एक खबर जो काजी फैसल साहब के बारे में आई, उसमें अब ये भी पता चल रहा है कि बिशारत राजा साहब जो सीनियर सहाफ़ी हैं, कोर्ट रिपोर्टर हैं, वो ये कहते हैं कि चूंकि हर तरफ अब ये खबर फैल गई, काजी फैसल साहब कह रहे हैं हुकूमत को उन्होंने पैगाम पहुंचा दिया है कि जी मैं 25 के बाद नहीं चाहता, 25 के बाद नहीं चाहता, तो ये हुकूमत की तरफ से ये चीज़ उड़ाई गई है और इसका मकसद शायद काजी फैसल साहब से जान छुड़ाना है, या ये भी हो सकता है, जो मेरा तज्जिया, खबर तो आपको दे चुका हूँ कि ये खबर चल रही है कि काजी फैसल साहब की कहानी ख़त्म है 25 के बाद, ना आईनी ओहदा, ना यहाँ पर कोई एक्सटेंशन। अब ये हुकूमत अपनी तरफ से जान छुड़ा रही है, ये अलग बात है। काजी साहब जो हैं वो कोई रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक यही हो रहा है कि जी 25 के बाद उनकी कहानी खत्म है, वैसी खत्म हो गई है, जो भी नज़र आ रहा है। क्योंकि अवाम में जो रिएक्शन नज़र आ रहा है, जो वकला में रिएक्शन नज़र आ रहा है, जो उनके अपनों में रिएक्शन नज़र आ रहा है, उसको भी देखना होगा। तो अब
بات یہ ہے کہ حکومت اگر ایسا کہہ بھی رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت چاہتی ہے کچھ وقت دے لیا جائے، یا تحریک انصاف کا جو احتجاج ہے ان کو اس طرح سے پیغام پہنچایا جائے کہ دیکھیں قاضی صاحب تو اب آگے جا ہی نہیں رہے، تو اب اپنا احتجاج مؤخر کر دیں۔ یہ بات بھی ہے، لیکن لگتا نہیں ہے کہ یہ احتجاج رکنے والا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ علی من گنڈا پور بار بار اعلان کر رہے ہیں کہ ہم آگے جاتے جائیں گے، ہم نہیں رکیں گے جب تک کہ قیدی نمبر 804 عمران خان کی طرف سے ہمیں نہیں کہا جائے گا۔ یعنی وہ اشارہ دے رہے ہیں کہ جو بات کرنی عمران خان سے کریں۔ آخری وقت تک یہی اطلاعات تھیں کہ منت سماجت جاری ہے، عمران خان کو پیغام پہنچائے جا رہے ہیں کہ کسی طرح مؤخر کر دیں۔ ابھی وزیر داخلہ محسن نقوی بھی نے کہا ہے کہ جی جلسہ جلوس احتجاج حق ہے، مگر ابھی نہ کریں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اچھا بعد میں دیکھ لیں گے، ابھی آپ کسی طرح سے اس کو مؤخر کر دیں۔ پھر دیکھیے راولپنڈی سے اسلام آباد ڈنکی لگا کر جانے کا سلسلہ جاری ہے، لوگ نئے راستے نکال رہے ہیں۔ اس کے لیے باقاعدہ ایک میپ کا بھی انتظام کر دیا ہوا ہے کہ آپ اس کو بار کوڈ کو آپ سکین کریں جس طرح ہوتا ہے موبائل کے ذریعے، اور آپ کو راستے پتہ لگ جائیں گے۔ تو لوگ اب کچے راستوں سے آ رہے ہیں، کچے راستوں سے آتا ہے۔ جتنی پولیس اسلام آباد میں اور جتنی ایفرٹ کی جا رہی ہے یہ احتجاج کو روکنے کے لیے، اس کا اگر 10واں حصہ 100واں حصہ بھی اگر کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف استعمال کر لیں تو کم از کم وہاں پر امن و امان بہتر ہو جائے گا۔ پاکستان پورے میں یہ ایفرٹ کر دیں تو ہمارے امن و امان کی صورتحال بہت بہتر ہو جائے گی۔ جرائم پیشہ لوگوں کے خلاف، چوری ڈکیتی کے خلاف کچھ پولیس اس طرح سے ایکٹیو ہو جائے تو بہت بہتری آ سکتی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جناب رانا نعیم طاہر سیکرٹری لاہور بار نے کہا ہے قاضی فیصل کا فیصلہ غیر آئینی ہے، اس فیصلے سے پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ کا خاتمہ تصور کرتے ہیں، یہ ہارس ٹریڈنگ کو فروغ دینے کے مترادف ہے۔ اچھا، سعدیہ عباسی صاحبہ جو مسلم لیگ نون کی سینیٹر ہیں، سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی بہن ہیں، انہوں نے صاف انکار کر دیا نون لیگ کا ساتھ دینے سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ کسی صورت میں آئینی ترمیم میں آپ کا ساتھ نہیں دوں گی۔ تو ایک وکٹ اور گر گئی ہے حکومت کی، یہ ایک اور کامیابی مل گئی ہے تحریک انصاف کو جیسے سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ سول سوسائٹی کھڑی ہو رہی ہے، وکلاء کھڑے ہو رہے ہیں، صحافی کھڑے ہو رہے ہیں، عوام نکل رہے ہیں۔ اور اب آپ یہ دیکھیے کہ اب یہ بات کہی جا رہی ہے، جو لوگ سمجھ بوجھ رکھتے ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اب جو بھی اس کے پیچھے ہیں، جو سوچ اس کے پیچھے کار فرمایا کہ لوگوں کو روکو پکڑو دکڑو کہ جی عمران خان کو اندر کر دیں گے، اس کا نام بند کر دیں گے، اس کی تصویر اس کی ویڈیو نہیں آ سکے گی، اس کو کہیں نہیں دکھائیں گے، اس کو عدالت میں نہیں پیش ہونے دیں گے تو پارٹی ٹوٹ جائے گی، آئی پی پی بنا دیں گے، اس کو ختم کر دیں گے، لوگ اس کو بھول جائیں گے، لکھنے کے نہیں لوگ نکل رہے ہیں، بار بار نکل رہے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں ایسے نہیں ہوا، نہیں تو میاں نواز شریف سے جا کے پوچھ لیجئے، خواجہ آصف سے پوچھ لیجئے کہ 100 بندے نہیں نکلتے تھے۔ آج بھی میاں نواز شریف کو یہ گلہ ہے کہ جی دیکھیں پاکستانی عوام کو وہ کہتے ہیں جی آپ نے غلط کیا، آپ بزدل ہیں، آپ یہ ہیں وہ ہیں، وہ کہتے ہیں جی میرے لیے کیوں نہیں نکلے۔ اور عمران خان کے لیے کس طرح نکل رہے ہیں، وہ حسد کا شکار ہے کہ جی عمران خان کے لیے نکل رہے ہیں۔ اب یہ خود لوگ یہ کہہ رہے ہیں جو سمجھ بوجھ رکھتے ہیں کہ یہ مانسٹر بنتا جا رہا ہے، بغیر لیڈر کے لوگ نکلتے آ رہے ہیں، پرواہ نہیں کر رہے، جان ہتھیلی پر رکھ کر لوگ نکل رہے ہیں، کیونکہ ان کے لیڈر نے یہ کہہ دیا ہے کہ مجھے اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے، میں جان کی قربانی دینے کو تیار ہوں۔ یہ عمران خان کا بڑا جذباتی پیغام سامنے آیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے، عمران خان نے کہا ہے کہ میں جان دینے کو تیار ہوں، جان قربان کرنے کو تیار ہوں، آزادی کے لیے، حقیقی آزادی کے لیے، آزادی کی تحریک کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میں اپنے لوگ اور ملک چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ میں چاہتا ہوں آج آپ سب پرامن احتجاج کے لیے ڈی چوک اسلام آباد پہنچے۔ عمران خان کا پیغام تو میاں نواز شریف صاحب وہ دیکھیں، وہ کہہ رہا ہے کہ میں نہیں جاؤں گا یہاں سے۔ اس کو کہا گیا کہ 3 سال کے لیے صرف خاموش ہو جاؤ، نواز شریف کی طرح 10 سال کی باہر نہ جاؤ، ڈیل کر لو لیکن خاموشی کی۔ تو اس نے کہا میں 3 سیکنڈ بھی خاموش نہیں رہوں گا۔ تو پھر میاں صاحب اس لیے لوگ نکلتے ہیں، ایسے شخص کے لیے لوگ نکلتے ہیں۔ تو یہ جناب اس وقت حالات ہیں، اور تحریک انصاف نے ڈی چوک جانے کا راستہ کوڈ میں بھی جاری کر دیا ہے، اور اس طرح سے بھی لوگ وہاں پر پہنچ سکتے ہیں۔ تو قافلہ آگے جا رہا ہے، اور حکومتی پلانز کو ناکام بنانے کے لیے تحریک انصاف نے پلان بی بھی تیار کیا ہوا ہے۔ تو ابھی تک تحریک انصاف کو احتجاج سے پہلے ہی کئی کامیابی مل چکی ہیں۔ احتجاج ویسے ہی کامیاب ہو گیا، ڈی چوک پہنچنے سے پہلے ہی کامیاب ہو گیا۔ اگر یہ نہیں پہنچنے دیں گے تب بھی دھرنا وہاں پر دیں گے، وہ کہتے ہیں جی ہم بیٹھے رہیں گے۔ یہ بھی ایک بات ہے کہ کب تک اس طرح کے حالات رہیں گے، سڑکیں کب تک بند کریں گے، 1 دن 2 دن کب تک یہ کر لیں گے، انٹرنیٹ فون بند کر دیں گے، وہیں لوگ سڑکوں پر بیٹھ جائیں گے۔ یا یہ کہ اگر نہیں بھی نکلتے آج جس طرح تحریک انصاف کی طرف سے کہا جاتا ہے جی اب فی الحال ہمارا احتجاج جو ہے مؤخر ہو رہا ہے، اب ہم کل پرسوں پھر آتے ہیں، اس طرح بجے آتے ہیں، تو یہ روز یہی کیا حکومت یہی کرتی رہے گی، اسی طرح سے حالات رہیں گے۔ تو اب یہ حکومت کے پاس اس وقت چوائسز نہیں ہیں کہ وہ کیا کرے۔ گرفتار کر کے بھی دیکھ لیا، لوگوں کو ٹارچر کر کے بھی دیکھ لیا، لاپتہ کر کے بھی دیکھ لیا، توڑ کر بھی دیکھ لیا، وسائل کا استعمال بھی کر لیا، لیکن ان سے چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی، اور
تحریک انصاف کا احتجاج کامیاب سے کامیاب تر ہوتا نظر آ رہا ہے، دکھ رہا ہے۔ پھر جو کنٹینرز لگائے تھے وہ لوگ ہٹا رہے ہیں، وہاں پر ٹریکٹر لے کر آئے ہوئے ہیں، ہیوی مشینری لے کر آئے ہوئے ہیں جس سے ہٹایا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ وہاں پر ریسکیو کی گاڑیاں بھی ساتھ لے کر آئے ہیں، ایمبولینس بھی لے کر آئے ہیں کہ اگر اتنی شیلنگ ہوتی ہے تو لوگوں کی وہاں پر مدد بھی کی جا سکے۔ لیکن حکومت سے اتنی تو یہ انسان کو کہنا چاہیے کہ اتنا تو کرے، کم از کم اتنی بات تو کہی جا سکتی ہے کہ آپ کم از کم یہ جو کیل پھینکنا ہے، خندقیں کھود رہے ہیں، یہ کس کی شاہراہیں ہیں؟ کون پیسے دے گا اس کے؟ اور جو کوئی نقصان ہو گیا خدا نخواستہ جانی، کون اس کا مداوع کرے گا؟ تو یہ حکومت اس طرح کے ہتھ کنڈے نہ آزمائے جس سے جانوں کو خطرہ ہو۔ اس حکومت کو کوئی پرواہ نہیں۔ ماڈل ٹاؤن ثانیہ ہو چکا ہے، 14 لوگ مانتے ہیں کہ نون لیگ کے دور میں مارے گئے، 100 زخمی ہوئے اور اس کے بعد ان کو کچھ نہیں ہوا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ اس سوچ کے ساتھ آئیں کہ ہم پہلے بھی لوگ مار چکے ہیں، اب پھر مار دیں گے تو کیا ہو جائے گا۔ یہ بڑی خطرناک صورتحال ہو سکتی ہے اگر حکومت یہ سوچ رہی ہے تو۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔